سبسکرائب فیض اسلام چینل فار مور اپڈیٹس. اجالے میں اندھیرے کا گزارا ہو نہیں سکتا, اجالے میں اندھیرے کا گزارا ہو نہیں سکتا. نبی کا نام لیوا بے سہارا ہو نہیں سکتا, اجالے میں اندھیرے کا گزارا ہو نہیں سکتا. بروزِ حشر ان کے سامنے جاؤں جہنم میں, میرے آقا کو یہ ہرگز گوارا ہو نہیں سکتا, میرے آقا کو یہ ہرگز گوارا ہو نہیں سکتا. نبی کا نام لیوا بے سہارا ہو نہیں سکتا, اجالے میں اندھیرے کا گزارا ہو نہیں سکتا. یہ فرمان خدا بندی ہے لوگوں غور سے سن لو, یہ فرمان خدا بندی ہے لوگوں غور سے سن لو, نہیں جو مصطفیٰ کا وہ ہمارا ہو نہیں سکتا, نہیں جو مصطفیٰ کا وہ ہمارا ہو نہیں سکتا. اجالے میں اندھیرے کا گزارا ہو نہیں سکتا, نہیں قائل جو صدیق عمر عثمان و حیدر کا, نہیں قائل جو صدیق عمر عثمان و حیدر کا, یقیناً وہ محمد کا دلارا ہو نہیں سکتا.